अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। मुअज़्ज़िज़ सामीन, दुनिया के तमाम इंसानों को सबसे ज़्यादा कीमती तीन चीज़ें होती हैं प्यारी। अरब हो, अजम हो, काला हो, गोरा हो, ईसाई हो, यहूदी हो, सिख हो, ईसाई हो, खाना बदोश हो, महल्लात में रहने वालों। ये एक मुत्तफ़क़ा बात है कि दुनिया के तमाम इंसानों को सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ें तीन होती हैं। मुसलमानों को चार होती हैं, मुसलमान को तीन के अलावा एक और चीज़ भी प्यारी होती है। फिर वो जो तीन चीज़ें उनमें भी कैटेगराइजेशन है। सबसे नंबर 1 कौन है, 2 कौन है, 3 कौन है, 4 कौन है। सबसे कम कीमत आदमी को वक्त होता है, उससे कीमती माल होता है, उससे कीमती जान होती है। हम मज़दूर सारा दिन वक्त लगाता है तो माल लेता है। मज़दूर को 10 घंटे आपके चाहिए, आपको 500 रुपये देंगे तो वो 500 के एवज़ अपने 10 घंटे को फ़रोख्त कर देगा। ये दुनिया भर का उसूल है। मुलाजिम से कहो, ताजर से कहो, काश्तकार से कहो, इतना वक्त चाहिए, हम उसके एवज़ आपको इतनी पेमेंट देंगे। अगर वक्त पेमेंट की बात ना करें, वक्त लें पेमेंट की बात ना करें तो 100 बहाने होंगे। लेकिन वक्त लें और उसके एवज़ उसको पेमेंट दिखा दें, रकम दिखा दें तो फ़ौरन तैयार हो जाएगा। ओवर टाइम लगाना पड़ेगा, आपको 2000 रुपये देंगे एक दिन के तो वो लगा देगा। और अगर कहीं ना ओवर टाइम लगेंगे ना मजदूरी देंगे, 2 घंटे के लिए आ जाओ तो मेरी बीवी का मसला है, बच्चे का मसला है, 100 एक्सक्यूज़ लैम। तो सबसे पहली चीज़ जो आदमी को सबसे कम कीमत होती है वक्त होता है। वक्त के बाद कीमती माल होता है। माल दिखा दो तो आदमी वक्त को भी दाव पे लगा देता है। ये दुनिया भर का उसूल है, किसी एक आदमी का नहीं है, दुनिया भर का उसूल है। फिर माल से कीमती आदमी को जान होती है। एक आदमी को कहो इतने पैसे लगाओ तो तुम्हारी जान बच जाएगी तो वो आसानी से पैसे लगा देगा। बीवी अपने मेके के जेवरात दे देती हैं, जो मेके से जेवरात लाई होती हैं, शौहर को बचाने की खातिर, बच्चे को बचाने की खातिर, लोग अपना ऑपरेशन कराने की खातिर, लोग अपनी प्रॉपर्टियाँ बेच देते हैं, मकान बेच देते हैं, घर बार बेच देते हैं। क्यों? जान बच जाए। तो वक्त कुर्बान किया तो माल ले लिया, माल कुर्बान किया तो जान ले ली। जान की खातिर जो कुछ दो पे लगाना पड़े आदमी लगा देता है। मुसलमान के नज़दीक चौथी चीज़ ईमान होती है। मुसलमान कहता है अगर ईमान बचाने के लिए जान देनी पड़े तो मैं जान भी देने को तैयार हूँ। ये मुसलमान के अलावा किसी और के पास नहीं है। ये जितने गज़वात हैं, जितनी हिजरतें हैं, जितनी शहादतें हैं, जितने करबला हैं, ये दरअसल ईमान की कीमती होने की निशानी है कि हम अपने आप को, अपनी जान को, अपने माल को, अपने वक्त को, अपनी औलाद को, अपने अज़वाज को, हम सब को कुर्बान कर देंगे, ईमान बचा लेंगे। मुसलमान को अगर ऑप्शन दिया जाए कि ईमान बचाना है या जान, तो वो कहेगा मुझे ईमान बचाना है। फ़ुज़्त व रब्बिल काबा। शहीद होते हुए सहाबा का एक जुमला जो मुहद्दिसीन ने अक्सर लिखा है, शहादत के लम्हा वो ये था कि काबा के रब की कसम में कामयाब हो गया। ये बदर क्यों हुआ, ओहद क्यों हुआ, हुनैन क्यों हुआ, तबूक क्यों हुआ, हुदैबिया क्यों हुआ, ये सारे गज़वात दरअसल ईमान बचाने का अमली इस्तारा। मक्का जैसा घर, बलद अमीन, अर्ज़ कुरान, मौलिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो छोड़कर मदीना क्यों गए? हबशा, एक उजाड़ वीरान इलाका हबशा चले गए। क्यों गए? तो उन जाने वालों से पूछो, वो जो 71 मर्द और 12 औरतें, या 4 मर्द और 11 औरतें, या वगैरह वगैरह, ये जो गए थे उनसे पूछो कि तुमने मक्का क्यों छोड़ा? घर अजीज़ नहीं था, वतन अजीज़ नहीं था, हरम अजीज़ नहीं था, तवाफ़ अजीज़ नहीं थे, मुल्तज़म अजीज़ नहीं था, हजर असद अजीज़ नहीं था। पूरी दुनिया की कशिश मसाबतुल लिन्नास, लौट के बैतुल्लाह आते हैं। ये मुसाफिर बैतुल्लाह को छोड़ के दूर दराज पानियों का सफ़र करते हुए निजाशी असहमा जिसका नाम था उसके शहर हबशा में चले गए, परदेश की ज़िंदगी काटी और कई साल रहे। जाफिर तैयार रज़ी अल्लाह गए हैं तो उस वक्त मुसलमानों ने हिजरत नहीं की थी। फिर ग़ज़वा खैबर तक जाफिर तैयार, ग़ज़वा खैबर कम 7 हिजरी में हुआ, तो सालों तक क़याम पजीर रहे परदेश में। तो इनसे पूछो परदेश क्यों गए? क्या तुम्हें मक्का की हवाएं अच्छी नहीं लगती थी? हजर असद के बोझ से अच्छे नहीं लगते थे? मक्का का मुताफ अच्छा नहीं लगता? सब अच्छा था। कहने कि वहाँ क्यों गए? क्या ईमान बचाना मुमकिन नहीं था? उसके बगैर हम अपने हर चीज़ को दो। तो मुसलमान ये सबूत देता है कि मैं ईमान की खातिर हर चीज़ को दो पे लगा सकता हूँ। पता ये चला कि वक्त से कीमती माल होता है, माल से कीमती जान होती है, और जान से कीमती ईमान होता है। तो गोया पता ये चला कि कायनात की सबसे कीमती तरीन चीज़ ईमान है। ईमान क्या है? तो गुज़श्ता में मैंने अर्ज़ किया था कि हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी बातों की खबर दें जिसको ना हाथ छू सके, ना आँख देख सके, ना ज़ुबान चख सके, ना नाक सूंघ सके, ना कान सुन सके। यानी इल्म के जो 5 रास्ते, इसको हवा से खमसा कहते हैं, 5 सेंसेस। इल्म इन्हीं 5 रास्तों से आता है, छू के आता है, सूंघ के आता है, देख के आता है, मस कर के आता है। हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खबरें जो आदमी के इन 5 आलात से बाहर हों, और 5 आलात का हमें नहीं पता चल रहा।
फिर उसको मान लेना, इसको ईमान कहते हैं। अल्लाह हवा से खमसा में आता है, कब्र हवा से खमसा में आती है, मलाइका हवा से खमसा में आते हैं, तकदीर हवा से खमसा में आती है, जन्नत दोज़ख हवा से खमसा में आते हैं, मरने के बाद जिंदा उठाया जाना। तो ये सारी वो तालीमात हैं जो किसी आदमी जब भी किसी चीज़ को गेस करता है वो कहता है मुझे दिखाओ, मुझे सूंघना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा। जो चीज़ें आदमी की 5 सेंसेस से बाहर चले जाए आदमी डिनाई कर देता है, इनकार कर देता है, बड़ी बड़ी हकीकतों को दांव पे लगा देता है। ये कैसी बातें कर रहे हो जो न छू के, न सूंघ के, न देख के, न मस करके। लेकिन फिर कुछ ऐसे हक़ाइक़ सामने आते हैं जो आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से सामने आए और आदमी कहे मुझे हवा से खमसा की तरदीद, ये उनका इनकार मकसूद है। मैं इन बातों पर ईमान लाता हूँ कि अल्लाह देखा जा सकता है, कब्र देखी जा सकती है, अजाब देखा जा सकता है, मरने के बाद जिंदा होगा, क्रॉस क्वेश्चनिंग होगी, मीज़ान होगा, हशर होगा, पुलसरात होगी, अदल होगा, मीज़ान होगा, जन्नत होगी, दोज़ख होगी। ये सारी चीज़ें वो हैं जो इंसान के मुसलमान ज़राए इल्म की जद से बाहर, इसको ईमान कहते हैं, ईमान कहते हैं। ईमान से कायनात में काबा के रब की कसम ताकतवर चीज़ कोई नहीं। ईमान अगर आ जाए, आप अंदाज़ा करें, मैंने पिछले जुमे भी कहा था कि फ़िरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जादूगर बुलाया। उसके ज़हन में था कि मूसा जो कुछ कर रहे हैं ये जादू कर रहे हैं, हालांकि जादू खबासत है, जलालत है, कमीनगी है, गंदगी है, निजासत है। नबी की तालीम में पाकीज़गी होती है, तहारत होता है, उजलापन होता है, लाजक होती है, दलाइल होता है, हुस्न होता है, खूबसूरत होती है, जाज़बियत होती है। उसका नसीब को पता नहीं चला कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं है, रसूल हैं, उलुल अज़्म रसूल हैं, पाकीज़ा तालीम आते हैं, उजली तालीम। उसने कहा शायद जादू है, तो उसने मिस्र मुल्क के बड़े बड़े जादूगरों को बुलाया और कहा तुम मुकाबला करो। जादूगरों ने कुरान मजीद में सूरह आराफ के बकौल उन्होंने कहा अगर हम मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए देन हमारा रिवार्ड क्या होगा, हमारा इनाम क्या होगा? तो फिरौन कहेगा तुम मेरे मुकर्रब बन जाओगे, मुशीर खास बन जाओगे। जिस तरह हमारे होते हैं ना वज़ीर आला के मुशीर खास, वज़ीर आज़म के मुशीर खास, तुम मेरे मुशीर खास बन जाओगे, हर वक्त मेरे साए के नीचे रहोगे, जो कहोगे वो किया जाएगा। तो इन्होंने फिर कहा गया जादूगर की नफ्सियात होती है कि जादूगर के चेहरे पे गलाजत होती है, ताफन होते हैं, बातें बोंगी होती हैं, ऊट पुट बातें करता है और उसके चेहरे पे नौसत होती है, गुफ्तगू बेरब्त होती है, जिस्म निचड़ा होता है, जिस्म मनौस किस्म का जादूगर जो भी होगा। मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जब ये जादूगर हैं तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के रूए ताबा को देखा, चेहरा अनवर को देखा, गुफ्तगू को देखा, आज़ा के हरकत को देखा। उन्होंने कहा जादूगरों वाली तो कोई अलामत, कोई साइन, कोई निशानी तो मूसा के वजूद अक़दस में है ही नहीं। फिर जादूगर जब दो मुकाबला करते हैं तो दुनिया भर का उसूल है कि जादूगर हमेशा पहल में फतह महसूस करते हैं कि पहल मैं करूंगा तुम मेरा तोड़ करोगे, मैं ऑफेंस करूंगा तुम डिफेंस करोगे। तो उन्होंने आगे मूसा अलैहिस्सलाम को परखने के लिए कहा तुम फेंको, जादूगर करो, आगाज करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं तुम करो। तो उन्होंने कहा कि ये पहला जादूगर है, अगर जादूगर होता तो ये चांस अवेल करता, कहता मैं आगाज करने को तैयार हूँ, करो तुम। तो उन्होंने रस्सियाँ फेंकी। कुरान मजीद के बकौल वो कुछ ऐसा लग गया, हिप्नोटिज्म हो गया या आंखों पे कुछ हो गया, वो यूं लगे जैसे सांप दौड़ रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में असा फेंका, डंडा फेंका। तो उन्होंने देखा कि हमारी जो रस्सियाँ फेंकी हुई हैं हमारे जादू के फ़न के इल्म के मुताबिक इसका तोड़ कोई नहीं। और मूसा अलैहिस्सलाम ने जो फेंका तो आने वैद में सारा निकल गया। जब उन्होंने ये मंजर देखा, मूसा अलैहिस्सलाम की नूरानी शख्सियत, गुफ्तगू का तवाज़न, मूसा अलैहिस्सलाम का आगाज़ से इनकार करना और मूसा अलैहिस्सलाम के अजदहा का उसको खा जाना, तो एक मिनट नहीं लगा। हम तो ये ना कि ईमान बनाते हो, चिल्ले लगाते हैं, 4 महीने लगाते हैं, 8 साल किताबों में लगाते हैं, जिहाद करते हैं, वजीफ़ा करते हैं, जिक्र करते हैं, फला ईमान बनाने की तदबीरें हैं। ये जो हैं ये जदीद पुश्ती काफिर हैं, काठे काफिर हैं, मुशरिक हैं, जादूगर। और जादू काफिरों में भी खौफनाक तरीन काफिर जादूगर होते हैं। ये जादूगर हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में हैं। जब उन्होंने देखा कि अलामात ज़ाहिर हो गई तो फिर ये नहीं कि हमारे आबा अजदाद क्या होगा, फिरौन क्या आ गई। जब ईमान की शमअ जल उठती है तो आदमी, जिसे इकबाल कहते हैं ना, दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई। वो जो इकबाल का मफहूम था ना कि फिर जोर ज़र जारी हुक्मरान दहशत वहशत, फिरौन एक सिंबॉलिक टच है, फिरौन एक इस्तार है जुल्म का। तो उन्होंने आने बाद में देखा कि जादू नहीं है हकीकत। उन्होंने कहा आमन तो बेरब्बिल आलमीन, हम कायनात के रब पे ईमान लाए। तो उसने कहा कायनात का रब तो मैं, उसने कहा रब मूसा व हारून, गलत फहमी ना रहो, हम मूसा और हारून के रब पर ईमान लाए। तो हैरान हो गया। अब इन्हें पता था कि इस बोल का, इस अमल का, इस गुफ्तगू का रद्दमल क्या होगा। तो फिरौन ने वही कहा कि मैं तुम्हारे हाथ कटवा दूंगा, पाँव कटवा दूंगा, ला उसल्लिबन अजमईन, तुम्हें फांसी पर लटका दूंगा। और उन्हें कहा, जानते थे ये फिरौन का थ्रेट नहीं है, धमकी नहीं है, फिरौन ने ऐसा कर देना। जब उन्हें फिरौन ने कहा कि तुम्हारे दाएं हाथ बाएं पाँव या बाएं हाथ दाएं पाँव कटवा दूंगा और तुमको सबको सूली पर लटका दूंगा, तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा जो करना है कर गुजरो, जब ईमान आ जाता है तो दो आलम से करती है बेगाना दिल को।
दौलत से वो ताकत नहीं, ओहदों से वो ताकत नहीं, ग्रेड से वो ताकत नहीं, बिरादरी के जत्थे से वो ताकत नहीं, डेजिग्नेशन से वो ताकत नहीं, रिवॉल्विंग चेयर से वो ताकत नहीं, की पोस्ट में वो ताकत नहीं, पराडो पजारों में ये तो सारी ताकतें यहूदियों के पास भी हैं, ईसाइयों के पास भी, हिंदुओं के पास भी हैं। असल ताकत जो मोमिन की है कायनात में वो ईमान की ताकत है। हमारी कम नसीबी है कि इस अज़ली अबदी शाहकार ताकत जिसको जवाल को नहीं, मौत के वक्त ईमान की ताकत बढ़ जाती है, कब्र में ईमान की ताकत और बढ़ जाती है, हशर में ईमान की ताकत और बढ़ जाती है, पुल सिरात पे और बढ़ जाती है, मीज़ान में और बढ़ जाती है, फिर जन्नत में और बढ़ जाती है। और जिन ताकतों पे हम किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, मताए सूदो ज़ियां ला, इकबाल जो कहते हैं ना, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, मताए सूदो ज़ियां ला इलाहा इल्लल्लाह, तो वो कहते हैं कि ये कुछ भी नहीं है, ये जिन चीज़ों को तुम ताकतवर बना रहे हो ये तो ख्वाब की बातें हैं। इनकी ताकत कमज़ोर पड़ जाती है। आदमी बूढ़ा होता है तो कमज़ोर पड़ गया, रिटायर हुआ तो कमज़ोर पड़ गया, नज़ाला काला में आया तो कमज़ोर पड़ गया, मर गया तो ये मादी चीज़ों की बुनियाद पर मिलने वाली ताकत आने वक्त में गुब्बारे के अंदर कांटे के चुभ जाने की तरह सिकुड़ के निचड़ के ख़त्म हो जाती है। लेकिन मुसलमान की ताकत, ईमान की ताकत ये रोज़ बरोज़, और अगर ईमान न हो तो आदमी सबसे कमज़ोर है। कुरान मजीद में आता है सूरह अनकबूत में, मसलुल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमसलिल अनकबूत। अब तशबीह देखें, अल्लाह कहते हैं जिनके दिलों में ईमान नहीं है, यकीन नहीं है, मेरी बेपाया ताकत, कुदरत, अजमत, सतवत, इख्तियारात नहीं है, और पैसा, टका, पीआर, ओहदा, ग्रेड, डिग्री, कौमियत, वतनियत, लिसानियत, ये जो बुत हैं इनकी ताकत पे नाज करता है। जिसको इकबाल कहता है तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के बहलाया गया हूँ। तो ये जो छोटी मोटी ताकतें हैं, रेंगने वाली, करोलिंग करने वाली ताकतें, इनको इकबाल कहता है कि ये ख़त्म हो। तो फिर वो कुरान कहता है कि जिसके अंदर ईमान की ताकत नहीं, वो कैसे, कमसलिल अनकबूत, मकड़ी के जाले की तरह। इन्ना औहनल बुयूत लबैतुल अनकबूत, कायनात में सबसे कमज़ोर घर मकड़ी का घर होता है। मकड़ी के घर को तोड़ने के लिए आपको जोर नहीं, सिर्फ हाथ उठाओ, तिनका लगाओ और मकड़ी का जाला तमाम तर ताकतों के साथ ज़मीन बोस हो जाता है। मुशरिक जितनी भी ताकतें रखता हो उसके अंदर अगर ईमान नहीं है तो मकड़ी का जाला बन जाता है, कमज़ोर हो जाते हैं। अब सवाल यह है कि ईमान आए कैसे। मैं एक बात फिर अर्ज कर दूँ कि ईमान का जो मुतज़ाद है, जब तक वो समझ नहीं आएगा तब तक ईमान समझ नहीं आएगा। जहर क्या है, शहद का मुतज़ाद, दिन क्या है, रात का मुतज़ाद, सुबह क्या है, शाम का मुतज़ाद। जब चीज़ें मुतज़ाद सामने आती हैं तो चीज़ों की हकीकत खुल जाती है। ईमान की मौत ये है कि आदमी के जहन में ये हो कि करता तो अल्लाह लेकिन ये ज़रूरी है। ये फ़िक्र आप जहन में बिठा लें कि जिस आदमी के जहन में, रगो पै में, नस नस में, अंग अंग में किसी तौर पर ये फ़िक्र आ गया, तो ईमान का और ये फ़िक्र दो बिल्कुल मुतज़ाद चीज़ें। करता तो अल्लाह है लेकिन ये ज़रूरी है। ये फ़िक्र किसी तरीके पर भी आ गया, ये फ़िक्र ईमान की मौत है। ज़हन में ये रखना चाहिए कि अल्लाह के लिए भरी कायनात में कोई चीज़ ज़रूरी नहीं है। हर चीज़ के लिए अल्लाह ज़रूरी है, हर चीज़ की अल्लाह मजबूरी है। भरी कायनात में अल्लाह की मजबूरी कोई नहीं, भरी कायनात में अल्लाह के लिए ज़रूरी कोई नहीं। शिर्क किसी न किसी हवाले से इस फिक्रे को ज़रूर देखो ना, ये करता तो अल्लाह है, लेकिन सच्ची बात है, मानते तो हैं ये वो, लेकिन आखिर पे आके कहते हैं लेकिन कहने के बाद सारी चीज़ें धड़ाम से गिर जाती हैं। मैं अक्सर मिसाल देता हूँ, एक आदमी आपके इलाके में आके किसी के साथ बिजनेस करना चाहता है। आपके इलाके का आदमी उसके पास गया जी कि मैं और आप मिलकर बिजनेस करें, तिजारत करें। उसको उसकी हो न हो नहीं है, पता नहीं, वो आपके पास आता है। ये आदमी जानते हो कहाँ कि आपके पड़ोस में रहता है, कहाँ कि कैसी सूरत हाल है कि बड़ा अमीर कबीर है, बड़ा पढ़ा लिखा है, बड़ा मालदार है, बड़े इख्तियारात हैं, बड़ा बिजनेस का इसको फन आता है, बड़ा पुराना बिजनेसमैन है, चौथी पोस्ट से बिजनेसमैन चला आ रहा है, और इसके फलां कारखाने हैं, फलां फैक्ट्री, फलां फलां। आखिर पे कहते हैं लेकिन, ये कहने के बाद ईमानदारी से कहें, फैसलाबादी लोग समझ जाएंगे, उसकी सारी पहले की प्लस चीज़ें लेकिन उसको सबके धड़ाम से निकाल देगी। लेकिन क्या, अब आप उसको क्या जी सारी बातें अच्छी थी करने गया, उसने कहा जी लेकिन के बाद पिछली सारी बातों का जनाजा निकल गया। लेकिन आपने क्या कहा, आप उसको लेकिन नहीं खोलते। वो घर जाके अपनी बीवी से कहते हैं बातें सारी अच्छी थी लेकिन आखिर पे उसने लेकिन क्या, तो उसने कहा इसके साथ कारोबार न करना, क्योंकि लेकिन ने पिछली सारी सिफात का इनकार कर दिया। करता तो अल्लाह है लेकिन, आप ईमानदारी से कहें इसके बाद अल्लाह के पल्ले क्या रह गया। करता तो अल्लाह है लेकिन ये ज़रूरी है, फिर जो ज़रूरी है उसको अल्लाह मान लो। तकल्लुफ़ क्या है अल्लाह को अल्लाह मानने की, जिस चीज़ को अल्लाह के लिए ज़रूरी करार दे चुकी हो फिर हिम्मत करके कोशिश करो उसी को अल्लाह मान लो। अल्लाह वो है जिसे अपनी कायनात में काम, कायनात की कोई मखलूक अल्लाह की मजबूरी नहीं है।
سورج نو اللہ روشنی دے سکتا ہے، پیاس نو اللہ پانی بجھا سکتا ہے، زمین نو اللہ فصل دے سکتا ہے، میاں بیوی کے کپل نو اللہ اولاد اگا سکتا ہے۔ جب تک اس چیز سے آدمی نہ نکلے اس وقت تک ایمان کا آغاز بھی نہیں ہوتا کہ میں اس رب کو مانتا ہوں جس کے کائنات کے فیصلے اپنے فیصلوں کے نفاذ کے لیے کبھی بھی کسی چیز کی طرف ملتمس نگاہوں سے نہیں دیکھتے۔ میں نے پچھلے دفعہ کہا تھا انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اللہ کہتا ہے ہو جا، اور یہ بھی کہتا ہو جا یہ ہمیں سمجھانے کے لیے، ورنہ اللہ کے جو ارادے کا نام وجود ہے۔ اللہ کب کہتا ہے؟ اگر اللہ کہنا شروع کر دے کن ہو جا تو کائنات میں تو ہر آن ہر گھڑی کھربوں مخلوقات پیدا ہو رہی ہیں، کتنے انڈوں میں، کتنے بیج میں، کتنی خلا میں، کتنی فضا میں، کتنی مخلوقات، کل یوم ہوا فی شان، کتنی چیزیں کائنات میں وجود پذیر ہو رہی ہیں، مچھلیاں دریا میں کتنی پیدا ہو رہی ہیں، پنچھی انڈوں میں کتنے پیدا ہو رہے ہیں، موسم کتنے تو کھربوں ایکٹیویٹیز، کھربوں حرکات و سکنات کائنات میں ہو رہے ہیں۔ اگر اللہ ہر کام سے پہلے کن کہے تو ایمانداری سے کہیں کھربوں کام ہو رہے ہیں تو پھر تو اللہ کو کون سے فرصت نہ ملے، کون کرنا پڑے گا۔ تو یہ اللہ نے ہمیں سمجھانے کے لیے کہا کہ اللہ کن کہتا ہے تو ہو جاتا ہے، ورنہ اللہ اپنے فیصلوں کے نفاذ کے لیے کاف اور نون دو حرفوں کے اجتماع کا بھی محتاج نہیں ہے۔ ہم اس اللہ کو اللہ مانتے ہیں جو اپنے فیصلوں میں آزاد ہے، خود مختار ہے، سردی سے گرمی لے، دھوپ سے چھاؤں لے، بیماری سے صحت لے، غربت سے دولت لے، بے قراری سے قرار لے، گمراہی سے ہدایت لے، پستی سے بلندی لے۔ ہم اس اللہ کے ماننے والے ہیں جو اللہ بھری کائنات میں اپنے فیصلوں کے نفاذ کے لیے کسی چیز کا پابند نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ ایمان ہمارے اندر ہے یا نہیں، اس کا پیرامیٹر کیا ہے؟ تو اللہ کہتا ہے آمنوا کما آمن الناس، ایسے ایمان لو جیسے صحابہ ایمان لے۔ مینار نور، سیمپل، پیمانہ، لٹمس پیپر اور تھرمامیٹر کائنات میں ایمان کو پرکھنے کے لیے صحابہ کی ذات ہے۔ صحابہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے کہا معیار ایمان قرار دیا، آمنوا کما آمن الناس، ایسے ایمان لو جیسے صحابہ ایمان لے۔ اللہ صحابہ ایمان کیسے لے کہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون، ہم نے ان کے دلوں میں ایمان کو کاشت کر دیا، گہرا ڈال، اور قرطبی کے بقول اولئک هم الراشدون، رشاد عربی میں چٹان کو کہتا ہے۔ اللہ کہتا ہے وہ تو چٹان تھے، پوری کائنات کی آندیاں، زلزلے، طوفان، بارش، مین، جھکڑ، رنگ، حدت، شدت، موسم، صحابہ سے ٹکرا تھک گئے، لیکن پہاڑوں کی بلندی کو، پہاڑوں کی مضبوطی کو، پہاڑوں کی طاقت کو، پہاڑوں کے رنگوں کو، پہاڑوں کے حسن کو اور پہاڑوں کے فرم ہونے کو کائنات کی کوئی چیز اپنی جگہ سے آگے پیچھے نہیں کر سکتی۔ اولئک هم الراشدون، یہ تو ارشاد تھے، یہ چٹانیں تھیں۔ سوال یہ ہے کہ صحابہ نے ایمان کیسے مضبوط کی، یہ بات میں اپنی کرنا چاہتا ہوں۔ صحابہ بائی برتھ مومن نہیں تھے، کوئی 2 ہجری میں آیا، کوئی 3 ہجری میں آیا، کوئی ہجرت سے پہلے آیا، تو پھر اچانک وہ یہاں تک 13 سال میں، 14 سال میں، 15 سال میں، 2 سال میں کیسے مقام پہ پہنچے کہ اللہ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے جو پیمانہ، جو مینار نور، جو ہدایت قرار دی، وہ صحابہ قرار دے دیے۔ تو صحابہ کا ایمان یہاں تک کیسے پہنچا؟ تو ایک ظفر علی خان کہتا ہے یہ جنس نے ایمان جسے لے آئیں دکان فلسفہ سے، ڈھونڈے سے ملے گا عاقل کو یہ قرآن کے سپاروں میں۔ ایمان اگر بنا کے چلے گئے، نہ مکان بنا، نہ گھر بنا، نہ گاڑی بنی، نہ دفتر بنا، دکان بنا، ایمان بنا کے چلے گئے، کعبہ کے رب کی قسم دونوں جہان بنا کے چلے گئے۔ اور اگر دونوں جہانوں کی ہر چیز بنا کے چلے گئے، ایمان نہ بنا کے چلے گئے، تو ایسے ہی جیسے سیل سمندر پہ سیپیاں اکٹھی کرتے رہے، گونگے اکٹھے کرتے رہے، خول اکٹھے کرتے رہے، موتی پھینک کے آگے، کائنات کا موتی، کائنات کا ست، کائنات کا نچوڑ، کائنات کی روح، کائنات کی جان، کائنات کی قوت محرکہ، کائنات کی روح ایمان ہے۔ اس دور کا سب سے بڑا عالم یہ ہے کہ مسلمان ایمان کے علاوہ ہر چیز کی خیر مناتے۔ ایمان کیسے بنے؟ تو ایمان کے بنانے کے 2 طریقے بڑے قابل عمل ہیں، اپلیکیبل ہیں، اپروچیبل ہیں، اگر اللہ کی تقدیر ساتھ دے، اللہ فضل کرے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کے قول ہے کہ کون آدمی خوش نصیب ہے، کون کم نصیب ہے؟ اس کی پہچان یہ ہے کہ جس کے دل میں ایمان بنانے کا شوق پیدا ہو جائے، اپنے آپ مبارک بات دے کہ اللہ کی بارگاہ میں وہ خوش نصیب ہے، اللہ نے اس کے دونوں جہان بنانے کا ارادہ کر دیا۔ لیکن مکان بن جائے، گاڑی بن جائے، گھر بن جائے، عہدہ بن جائے، ڈگری فلاں فلاں، اور ایمان نہ بنے، تو آسمان کی بادشاہت میں یہ آدمی ریجیکٹڈ ہے، دھتکارا ہوا ہے، پس منظر پہ ڈالا ہوا ہے۔ اب ایمان کیسے بنے؟ تو اس میں ایک مثال عرض کر دیتا ہوں۔ صحابہ نے ایمان کیسے بنایا؟ کیا کوئی گھٹی تھی، کوئی چھو منتر تھا، کوئی پھونک تھی، کوئی نظر کرم تھی؟ ایسا نہیں۔ میں نے کہا نا جب کمزور ایمان ہوتا ہے تو فرائض کی بجائے وظائف کا شوق آ جاتا ہے۔ اس کو کوئی حلال کماتے ہو کرنے کے نہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہو کرنے کے نہیں، زکوٰۃ دیتے ہو کرنے کے نہیں، گھر کو کیبل سے پاک کیا کرنے کے نہیں، فرائض کی بجائے کوئی وظیفہ دے دو تاکہ گھر کے حالات ٹھیک ہو جائیں۔ کمزوری ایمان کی جڑی بوٹی یہ ہوتی ہے، فرائض کا شوق نہیں ہوتا، وظائف کا شوق ہوتا ہے۔ اس دور کے انسانوں کے
حرام کام سارے گھر میں ہیں، 2 نمبر کام سارے گھر میں ہیں، فرائض سارے ذبح ہو چکے ہیں، بچے گھر کے سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں، سارے لوگ قرآن پڑھتے ہیں، سارے لوگ ایمان کا مذاکرہ کرتے ہیں، سارے لوگ رزق حلال کماتے ہیں، سارے لوگوں کے وجود پہ شریعت ہے، اس کی فکر نہیں ہوگی، کوئی وظیفہ دو، کوئی ٹونا دو۔ جب ایمان کمزور ہو جائے تو فرائض کی بجائے وظائف کا شوق آ جاتا ہے، مصنون دعاؤں کی بجائے پھر تعویذات کا شوق بڑھ جاتا ہے، بازو پہ تعویذ، گلے میں تعویذ، پاؤں میں تعویذ، فلاں فلاں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ صحابی ہیں، اللہ کے محبوب ان سے بڑا پیار کرتے تھے، گھر میں آئے تو گھر کے آنے سے پہلے کھانستے تھے، حدیث میں آتا ہے گھر میں آنے سے پہلے اپنے آنے کی اطلاع کرو۔ اچانک ایک صحابی نے کہا اگر بیوی گھر میں ہو، فرمایا کیا تو ایسے پوز میں آنا پسند کرے گا کہ بعد میں میاں بیوی نادم رہو؟ بیٹی گھر میں ہے، ماں گھر میں ہے، تب بھی اپنے گھر کے آنے سے پہلے کوئی سائن، کوئی سمپٹم، کو علامت دو۔ یہ مسئلہ ہے، سنت عمل ہے، گھر کی معاشرت زندگی کا حسن ہے کہ اگر تم ایسے گھر میں بیوی ماں بیٹھی ہے، بہن بیٹھی ہے، ایسے روپ میں بیٹھی ہے، وہ گھر میں آزاد بیٹھی ہے، اچانک داخل ہو گئے، وہ بھی جھینپ گئے، آپ بھی شرما گئے، وہ بھی ڈر گئی، آپ بھی لرز گئے، وہ بھی نادم ہوئی، آپ بھی پریشان ہوئے۔ اس سے بہتر ہے کہ گھر میں آنے سے پہلے، اپنی فیملی میں آنے سے پہلے کوئی سائن دو۔ ابن مسعود کھانستے تھے، گھر میں آنے سے پہلے کھانستے تھے، تو اگر گھر والوں کا کوئی دوپٹہ سرکا ہوا ہے، بیٹیاں ایسے پھر رہی ہیں تو وہ اپنے آپ کو سنبھال لیتی تھیں۔ باقاعدہ ایک صحابی نے کہا جی میں، میری بیوی اور میری ماں، فرمایا ایسے روپ میں آنا پسند کرے گا کہ ماں تجھے دیکھ کے شرمائے، تو ماں کو دیکھ کے شرمائے۔ ہر آدمی ہر وقت مینٹین اپسیٹ نہیں رہ سکتا، کس وقت۔ تو یہ پھر کھانستے تھے، ایک دن گھر میں آئے کھانسے تو بیوی نے دیکھا، محسوس ہو گیا کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ۔ تو ایک عورت آئی بیٹھی تھی، تو وہ گھر میں دیکھا تو بیوی کے تعویذ باندھا ہوا تھا، تعویذ باندھا ہوا تھا گلے میں یا بازو میں۔ تو دیکھ کہنے کہ یہ کیا ہے، کہنے کہ ایک مجھے یہ مرض تھی، تو ایک عورت نے آگے تعویذ فرمایا تھا کہ اللہ کے نبی نے ہمیں مسنون دعائیں دی تھی، تعویذ کے چکروں میں نہیں ڈالا تھا۔ تعویذ زمانے زوال کی نشانی ہے، کمزوری ایمان کی نشانی ہے۔ یقین جب پست ہو جائے یا ایمان پہ جب خزاں آ جائے تو پھر مسنون دعاؤں کی بجائے گلے میں، بازو میں تعویذ کا چکر پڑ جاتا ہے۔ یہ کہہ کر اس کو کاٹا، پھینک دیا اور کہا آئندہ کے لیے ابن مسعود کے گھر میں مسنون دعاؤں کی اجازت ہے، تعویذات کی اجازت نہیں ہے۔ یہ کمزوری ایمان کی، ضعف ایمان کی، انحطاط زمان کی چیزیں ہیں کہ جب مسنون دعائیں کتنی پڑھتے ہو؟ روزانہ ہر آدمی کی طرف کم و بیش 41 دعائیں ضرور متوجہ ہوتی ہیں۔ ایک دفعہ میں کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ روزانہ ایک آدمی کو بیداری سے لے کر شام سونے تک، ہر آدمی کو، وہ تاجر ہے، کاشتکار ہے، کتنی دعائیں روز پڑھنی پڑتی ہیں۔ تو میں نے دیکھا مور اور لیس 41 دعائیں میرے ذہن میں، ممکن زیادہ بھی ہوں کم بھی ہوں۔ ایک آدمی سے پوچھو تعویذ کا شوق ہے، کتنی دعاؤں نے مسنون قبولیت کے راستے دیکھے ہوئے ہیں، تعویذات نے قبولیت کے راستے کو نہیں دیکھے ہوئے۔ قبولیت کے راستے، آسمان سے تاثیر چرانے کا سسٹم، یہ مسنون دعاؤں نے دیکھا ہوا، تعویذات نے کوئی نہیں دیکھا ہوا۔ تو روزانہ 41 دعائیں، تو کتنی دعائیں پڑھتے ہو؟ کہ جی ایک بھی نہیں پڑھتا۔ شیشہ دکھنے کی دعا، لباس کی دعا، واش روم جانے کی دعا، نکلنے کی دعا، کھانے کی دعا، پینے کی دعا، گھر سے نکلنے کی دعا، سواری کی دعا، بازار کی دعا، فلاں فلاں۔ یہ تو وہ دعائیں ہیں جو ہر ایک کے لیے کمپلسری ہیں۔ تو ان میں سے دعائیں ہیں کہ دعائیں کوئی نہیں، تعویذات کا شوق ہے۔ تو یہ ضعف ایمان، زوال ایمان، خزاں ایمان کے رد کی باتیں ہیں کہ آدمی کو مسنون دعائیں جو یقینی ہیں، اٹل ہیں، پکی ہیں، اٹیسٹڈ ہیں، ویریفائڈ ہیں، نبوت سے ملی، اس کا شوق کوئی نہیں ہوگا، لیکن تعویذات کا شوق ہوگا۔ اور اگر ایمان کمزور ہو تو عمل کے بجائے عملیات کا شوق آ جاتا ہے۔ نبی رحمت عملیات کے حوالے نہیں کر گئے، عمل دے کے گئے کہ فلاں علاقے میں تمہیں یہ عملیات والا مل جائے گا۔ عملیات والے دین کا نقصان کرتے ہیں، مال کا نقصان کرتے ہیں، ان کے چکر میں نہ پڑھو۔ 1000 میں سے ایک آدھ، اس پہ بھی میں 2 رکعت نفل پڑھ لوں گا، یہ کہتے ہو کہ 1000 میں سے ایک آدھ عملیات والا سچا ہوگا، اس بات کے کہنے پہ بھی مجھے 2 رکعت نفل توبہ کی پڑھنی پڑے گی۔ لاکھ میں شاید کوئی ایک آدھ تکلف سے مان لے جائے کہ ایک آدھ عملیات والا سچا ہوگا، باقی 99.99% عملیات والے جھوٹے ہیں، کذاب ہیں، 2 نمبر ہیں، سارے کے سارے پیسے کے چکر میں بیٹھے ہیں، جن کے عملیات ان کے قحط اور فاقہ دور نہیں کر سکے، جو اپنے قحط کے دور کرنے کے لیے آپ کے تعویذ گنڈے نظرانے کے محتاج بیٹھے ہیں۔ اگر عملیات میں اتنی طاقت ہوتی ہے، اپنے مدرسے کا، اپنے گھر کا، اپنی مسجد کا، اپنی دکان کا کام کر لیتے ہیں۔ اپنے کام کروانے کے لیے میرے ہاتھ کے لکھے ہوئے عملیات کے پیسوں کے محتاج، اور میرے کام ان کے عملیات سے کر، یعنی آدمی اس کو لاجک وائز بھی سوچے نا، تھوڑا سا اوسط درجے کا بیعقل ہو آدمی، وہ یعنی وہ دور شاہ کا چوہا نہ ہو، تو پھر بھی آدمی سوچ سکتا ہے کہ جو آدمی اپنے مسائل کے حل کے لیے میرے پیسوں کا محتاج، دور شاہ کا چوہا چھوڑ دو، وہ تو ایک ایسے ہر آدمی میں ہوتا ہے، اس کو چھوڑ دیں تو عملیات کا شوق بڑھ جاتا ہے، عمل کا شوق کم ہو جاتا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا، بلکہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، ان کے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایمان کیسے بنے۔
मकान कैसे बने, दुकान कैसे बने, पैसे कैसे बने, ओहदा, ये सारे में पता है, लेकिन ईमान कैसे बने, आज के लेक्चर का बुनियादी मरकज़ और बेसिक थीम ये है कि ईमान कैसे बने। अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह सहाबी, मैं उनकी बात अर्ज कर देता हूँ, जैसे ईमान बनाने की एक 2 और 2 4 की तरह रियाजियाती मैथमेटिकली फार्मूला मिल जाता है। अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह सहाबी हैं, बदरी हैं, अंसारी हैं और अल्लाह के महबूब के शहर हैं। इमरुल कैस जो बहुत बड़ा अरब का शहर है, उस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं और अल्लाह के महबूब के अंसार मदीना में से थे। 8 हिजरी को अल्लाह के महबूब ने ग़ज़वा मूता पे जिन सहाबा की शहादत की खबर दी थी, ज़ैद शहीद हो जाए तो जाफ़िर सिपहसालार बन जाएगा, जाफ़िर शहीद हो जाए तो अब्दुल्ला बिन रवाहा अलंबरदार बन जाएंगे। फिर आखिर ये तीनों 8 हिजरी को ग़ज़वा मूता में अब्दुल्ला बिन रवाहा शहीद हो गए। ये ईमान बनाने की एक मशक देते हैं, वो मैं आपको समझा करता हूँ ताकि मैं और आप अपना, बच्चों का, बीवी का, बेटी का, बहू का, भाई का, भतीजे का ईमान बन गया तो कायनात की हर चीज़ बन गई। जिस तरह एक आदमी जिंदा है तो इलाज मुमकिन है, आई वाले को चेक करा लो, हार्ट वाले को चेक करा लो, सेकंड वाले को चेक करा लो, ENT को चेक करो, जिंदा है तो जिंदा का इलाज होगा। मर गया तो कोई बड़े से बड़ा माहिर भी मरे हुए आदमी का इलाज नहीं करता। ईमान ख़त्म हो गया तो इसका इलाज कोई नहीं, नामुमकिन है, रूहानी तौर पर मर गया। इसलिए सबसे पहली चीज़ मैट्रिक, कैफे, BA, दुकान, मकान, दफ्तर से पहले ज़रूरी है बच्चों का, बीवी का, बहू का ईमान बनाओ। ईमान बना गया तो ऐसे ही है जैसे इस पौधे का राब्ता ज़मीन के अंदर बहने वाले पानियों से हो गया। और अगर ईमान नहीं बना तो गमले का पौधा है, जब पानी देंगे हरा भरा हो जाएगा, जब पानी छोड़ देंगे उसकी शाखें, पत्ते, गुंचे, फल फूल खुश्क हो जाएंगे। तो अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ईमान बनाते थे। अब ईमान बनाने का मैं तरीका अर्ज कर रहा हूँ, इसको गौर सुनिएगा ताकि कल कला इसको प्रैक्टिस करें बच्चों पर, अपने पर, ज़ात पर, घर पर। ईमान ऐसे सूरज की तरह है जो हर किस्म के अंधेरों को ज़ैल कर दे। तो सूरज जब तुलू होता है तो सूरज को ये नहीं कहना पड़ता घर का अंधेरा, कमरे का अंधेरा, पगडंडी का अंधेरा, खेत का अंधेरा, वादी का अंधेरा, पहाड़ों का अंधेरा। सूरज का तुलू होना हर अंधेरे की मौत है, ईमान का आ जाना हर परेशानी की मौत है, पक्की बात है। अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह मैंने कहा सहाबी हैं, अंसारी हैं, बदरी हैं, मऊना में शहीद, बेरे ग़ज़वा मूता में शहीद हुए 8 हिजरी को। इनका मिजाज था जब किसी सहाबी को देखते कहते ताल नोमिनो बेरब्बिन असा, और अल्लाह पर ईमान ले, ये जुमला उनका था, ताल नोमिनो बेरब्बिन असा। किसी सहाबी को देखते जा रहे हैं मक्का में, मदीना में, गली में, मस्जिद में, उसका हाथ पकड़ते, आओ यार अल्लाह पर ईमान लें। तो एक सहाबी ने नाराज़ होकर, इनके इस जुमले पर नाराज़ होकर अल्लाह के महबूब को जाकर शिकायत की कि अल्लाह के नबी अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ने हमें आपकी ज़ात पर उम्र भर के ईमान की बजाय लम्हे के ईमान की दावत देते हैं। क्या कहते थे? ताल नोबिनो बेरब्बिना असा, आओ यार एक लम्हे के लिए, एक साथ के लिए अल्लाह पर ईमान लें। तो ये बात थी। उन्होंने कहा ये हम आप पे उम्र भर ईमान ला चुके हैं और इब्न रवाहा लम्हा भर के ईमान की दावत देते हैं। तो आपने मुस्करा के फरमाया अब्दुल्ला बिन रवाहा जिन चीज़ की तुम्हें दावत देते हैं आसमान के फरिश्ते भी उसमें शरीक होने के लिए फ़ख्र महसूस करते हैं। अब्दुल्ला बिन रवाहा जिन मजलिसों की, जिस बात की दावत देते हैं, आसमान के नूरानी मलाइका भी, समावी मखलूक भी, कुदसी मखलूक भी उन महफिलों में शरीक होने के पर फ़ख्र महसूस करते हैं। फिर एक दफ़ा अब्दुल्ला बिन रवाहा ने एक आदमी को पकड़ा, ताल नोमिनो बेरब्बिन असा, आओ यार अल्लाह पर ईमान। उसने कहा क्या मकसद? कि आओ यार अल्लाह की अज़मत की बातें करें, इससे ईमान तेज़ हो जाता है। ईमान के तेज़ होने की 2 निशानी हैं, 2 तरीके हैं, एक है तिलावत आयात, एक है मुशाहिदा कायनात। ईमान के ताकत बनाने के 2 तरीके हैं, तिलावत आयात, मुशाहिदा कायनात। कायनात में जो बिखरी चीज़ें हैं इनसे विटामिन भी निकालने, इसमें ताकत भी निकालने, इसमें एनालिसिस भी करें, इसमें केमिस्ट्री की निगाह से, फिजिक्स की निगाह से, बायो की निगाह भी देखें। लेकिन सबसे पहले कायनात की हर मखलूक पर मोमिनाना निगाह डालें कि इसको किसने बनाया, कैसे बनाया, इसमें जो हिकमतें ताकतें। कायनात की हर मखलूक में सबसे पहले चीज़ वो ये है कि इसको जिसने बनाया वो कितना बड़ा है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह कहते हैं आओ अल्लाह पर ईमान लें। तो मैं आज थोड़ी सी ऐसे 10 मिनट बाकी रह गए, तकरीबन 10 मिनट में अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह किस बात पर ईमान लाते हो? हमें और आप ये कहते हैं ताल नोमिनो बेरब्बिना, और फिर आगे जुमला बोलते थे इन्नल कल्बा असरा तकल्लुब मिनल किद्र इज़ा इस्तजमत गलियानहा। फरमाया करते थे दिलों की हालत उस हंडिया की तरह है, हंडिया के नीचे आँच तेज़ कर दो, आग तेज़ कर दो तो हंडिया के अंदर जो कुछ है उबल पड़ेगा, और हंडिया के नीचे की आंच बुझा दो, गैस बंद कर दो, ईंधन बंद कर दो, लकड़ी बुझा दो तो हंडिया के अंदर जो कुछ है वो फरीज हो जाएगा। कहते दिल हंडिया की तरह, ईमान हंडिया के अंदर पड़ी हुई चीज़ की तरह।
جس طرح اب یہ پنکھے چل رہے ہیں تو آپ حضرات کو کولنگ آ رہی ہے، پنکھوں کے پروں سے گیس نہیں نکل رہی. کوئی کہے جی پنکھوں کے پروں سے موٹر سے اس میں ہوا نکل رہی ہے. نہیں، پنکھوں کا کام ہے کھڑی ہوئی ہوا کو متحرک کر کے بیٹھنے والوں کو پرسکون دینا. ایمانی تذکرے پنکھوں کی طرح ہوتے ہیں اور ایمان دلوں میں کھڑی ہوئی ہوا کی طرح ہوتا ہے. اب یہ پنکھے کھڑی ہوا کو متحرک کر کے مجھے اور آپ کو سکون دے رہے ہیں. ابن رواح ضلع کہنے کہ دلوں کی حالت اس ہنڈیا کی طرح ہے جس کے نیچے جو کوئی اگر تیز کر دیا یعنی ایمان کے تذکرے، اللہ کی قدرت، طاقت، ہیبت، سطوت، اختیارات کے تذکرے، اس وقت خان کے، مار کے، ثواب کے، نائب کے، صدر کے، وزیر کے تذکرے اتنے ہیں کہ اللہ کے تذکرے بالکل پس دیوار زندہ چلے گئے، پردے کے بھی چلے گئے، اللہ کی بات ہی کوئی نہیں ہوتی. ہر وقت ہمارا میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، نجی گفتگو، چوپال کی گفتگو، گھر کی گفتگو، دفتر کی گفتگو، کمرے کی گفتگو، مخلوقات کی عظمت، مخلوقات کی طاقت سے اتنی بھری پڑی ہے کہ اللہ کی ذات کا ذکر تکلف کے ساتھ کریں بھی تو جیسے چراغ جلتے ہیں راتوں کو گاؤں میں بہت کم ہے. ابن رواح رضی اللہ کہتے تھے کہ دلوں کی مثال ہنڈیا کی طرح ہے، اور ہنڈیا کے اندر جو کچھ ہے اگر ہنڈیا کے نیچے آگ، آنچ، گیس تیز کی جائے گی تو ابل جائے گا، اگر بند کر دیں گے سمٹ جائے گا. تو میں اور آپ آج تھوڑی دیر کے لیے اللہ کی عظمت کی بات کرتے ہیں. میں نے کہا سب سے بڑا جو ایمان پر ایٹم بم گرتا ہے، میزائل گرتا ہے، ایمان کے مضر چیز ہے، وہ ہے کرتا تو اللہ لیکن یہ ضروری ہے. یہ فکرہ کسی نہ کسی حوالے سے ہم رنگ زمین، مذہبی فنکار، مذہبی اداکار کسی نہ کسی حوالے سے یہ فکرہ ضرور انجیکٹ کرتے ہیں، کرتا تو اللہ لیکن یہ ضروری ہے. یہ فکرہ پورے قرآن کی نفی ہے، پوری حدیث کی نفی ہے، پوری سیرت کی نفی ہے. اللہ یہ کہتا ہے کہ پوری یہ سب بنسین اب چھوڑ دیں. اللہ یہ کہتا ہے کہ بھری کائنات میں چونڈی سے جبریل، قطرہ سے کلزم، کنکر سے پہاڑ، ذرے سے صحرا، عام آدمی سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات آدمی تک، پوری کائنات میں میرے لیے کوئی ضروری نہیں، میرے لیے کوئی مجبوری نہیں. جبریل نہ ہو، کتابیں نہ ہوں، انبیاء نہ ہوں، اللہ ہدایت دینا چاہے تو ان کے بغیر بھی دے سکتا ہے. اللہ ذات قادر ہے. اس کی مثالیں پچھلے دن میں 2 واقعات بیان کیے تھے، عزیر علیہ السلام کا اور ابراہیم علیہ السلام کا، کہ عزیر کہہ رہا تھا کیسے زندہ کرے گا ان مکانوں میں دب جانے والے مکینوں کو. اللہ نے کہا یوں زندہ کروں گا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیسے زندہ کرے گا، آدھی لاش پانی کے اندر پڑی ہے، آدھی لاش بہر پڑی ہے، تو اللہ نے کہا یوں زندہ کروں گا. اس طرح 1-2 واقعات اور ہیں جس میں 2 واقعات اگر آپ کو موقع ملے، ایک ہوم ورک ہے جو کہ آپ نہیں کریں گے، وہ سورہ مریم قرآن مجید کی 19 نمبر سورت ہے، اس میں شروع میں 2 واقعات آتے ہیں. دونوں واقعات اس چیز کی موت ہیں کہ کرتا تو اللہ لیکن یہ ضروری ہے. زور سے، زر سے، دلائل سے، قوت سے، طاقت سے، حکمت سے، دعا سے، منت سے اللہ سے یہ ضرور مانگا کریں کہ اللہ میرے رگ و پے میں، نس نس میں، قطرہ میں، فکر و دانش میں یہ جملہ نکال دے کہ اللہ تیرے لیے یہ ضروری ہے. اللہ تیرے لیے کوئی ضروری نہیں، ہر ایک کے لیے تو ضروری ہے. تیرے لیے کوئی مجبوری نہیں، ہر ایک کے لیے تو مجبوری ہے. تو جو چاہے، جب چاہے، جیسا چاہے، جب تک یہ بات نہیں ہوگی مسلمان طاقتور نہیں ہوگا، قوی نہیں ہوگا، مضبوط نہیں ہوگا، مسلمان کائنات میں چھا نہیں سکے گا. ڈپریشن، ٹینشن، سوسائڈ، بیماریاں، تناؤ، بے چینی، چاپلوسی، خوشامد، جھکاؤ، بچھنا، یہ سارے جڑی بوٹیاں شرک کی، کمزوری، یقین کی. قرآن مجید کی سورہ مریم کے شروع میں اللہ کا واقع بیان کرتے ہیں، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا. یہاں سے آغاز ہوتا ہے ایمان سازی کے لیے. ذکر کاف ہا یا عین صاد یہ اللہ کے حروف مقطعات ہیں، میرے کل حافظ قرآن ہے. سیدنا علی کرم اللہ وجہ کاف ہا یا عین صاد کے متعلق کہتے تھے اللہ کے صفاتی ناموں کی طرف یہ حروف اشارہ کرتے ہیں، اس لیے کہتے تھے کاف ہا یا عین صاد اغفر لی. یہ سیدنا علی کا معمول تھا، اے کاف ہا یا عین صاد مجھے معاف کر دے. اس کو یا کاف ہا یا عین صاد ہم جو دکانوں میں برکت کے لیے، رزق کی وسعت کے لیے، جادو کے توڑ کے لیے، نظر بد کے لیے سیدنا علی فرماتے تھے یہ نام جو ہیں حروف مقطعات ہیں، میری کل حافظ قرآن ہے، سورہ مریم کے آغاز میں یہ اللہ کے صفاتی نام کی طرف اشارہ کرتے ہیں، یا کاف ہا یا عین صاد اغفر لی. اے وہ ذات جس کی صفات کاف ہا یا عین صاد کے اندر پوشید ہے، مجھے معاف کر دے. ذکر و رحمت ربک، میرے محبوب اس رحمت کا ذکر کریں جو تیرے رب نے کی. اپنے محبوب کو کیوں کہا جا رہا ہے کہ وہ رحمت جو تیرے رب نے کی؟ اللہ یہ کہتا ہے کہ میرے محبوب ان باتوں کو اگر آپ بیان نہیں کریں گے تو ان کے ایمان کے پودے کو پانی کہاں سے ملے گا؟ قرآن مجید میں سب سے شفاف پانی قرآن مجید کی باتیں. باقی ہر پانی کے اندر لوگوں نے مکسنگ کر دی، تاریخ ہے، روایات ہیں، احادیث ہیں، آثار ہیں. واحد چشمہ صافی ہے ابر کرم ہے جس کے زیر، زبر، شد، مد، جزم، کل اس میں کوئی آج تک مکس نہیں کر سکا. اس لیے ایمان کے پودے کی جڑوں کے لیے سب سے مکفہ
کبھی طاقتور پاکیزہ پانی قرآن کا ہے. ذکر رحمت ربک، میرے محبوب ان کو سامنے وہ ذکر کرو اس رحمت کا جو تیرے رب نے کی. کس پر؟ عبدہ زکریہ، اپنے بندے زکریہ پر. اللہ کا عجیب مزاج ہے، اللہ کے جتنے پیارے ہوتے ہیں ان کے نام کے ساتھ عبد ضرور لاتے ہیں. میں اس بات پہ اکثر حیران ہوتا ہوں کہ معراج کا سفر آیا تو اوحا الی عبدہ ما اوحا، اللہ نے وحی کی اپنے بندے پر، اور پھر اللہ لے گیا اپنے بندے کو وہاں. اللہ جتنے نبی ہوتے ہیں یا نبیوں میں سے جو اعلیٰ ترین مقام ہے ان کے ساتھ عبدہ ضرور لگاتا ہے. یہاں ذکر رحمت ربی کا عبدہ زکریہ کہ میرے محبوب ان کو سناؤ وہ رحمت جو اللہ کے بندے زکریہ پر ہوئی. یہ کیوں کہتے ہیں؟ اللہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب جتنے بھی نیک بندے مقام بلندگی پہ چلے چلے جاتے ہیں وہ ابدیت میں بڑھ جاتے ہیں، الوہیت میں نہیں بڑھتے. اس لیے ابو طالب مکی نے قوت القلوب میں لکھا ہے کہ اللہ بندوں کی خاطر جتنا نیچے آ جائے، جیسے رمضان میں فلاں جگہ آتا ہے، رات کے آخری شب میں فلاں جگہ آتا ہے، مسکین کے دل میں آتا ہے، ٹوٹے دلوں میں آتا ہے. اللہ بندوں کی خاطر جتنا نیچے آ جائے اللہ رہتا ہے، اور بندے اللہ کی طرف سفر کرتے ہوئے جتنے اوپر چلے جائیں عبد ہی رہتے ہیں. اس لیے جب معراج پہ گئے ہیں تو اللہ نے پوچھا میرے محبوب آپ کو کس نام سے پکاروں؟ اب اللہ کے محبوب کے کتنے صفاتی نام ہیں، ایک سے ایک بڑھ کے، ایک سے ایک حسین. تو آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ مجھے اپنا عبد کہہ کے پکار تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ ذات اقدس عبد ہے، معبود نہیں ہے. عقیدے کے دفاع کے لیے، یقین کی پختگی کے لیے، اللہ کے ایمان کو بچانے کے لیے اللہ اپنے پاکیزہ بندوں کے ساتھ، اس لیے کلمہ طیبہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ. عبدیت پہلے لائے، رسالت بعد میں. عبد کہ اللہ نے جو رحمت کی اپنے بندے پر، تو عبدیت کاملہ کائنات میں کون ہے؟ کہ رسول ہیں. جب عبد کا لفظ آ جاتا ہے تو انسان کے دل میں آتا ہے کہ یہ تو عبد ہیں، ان سے تربیت لو، اخلاق لو، ہدایات لو، معاملات لو، لیکن رہا زندگی، غیرت، حیا، یہ ساری دیتے ہیں اللہ کریم. تو عبد ذکر رحمت رب کا عبد ہو زکریہ، میرے محبوب وہ رحمت جو تیرے رب نے اپنے بندے زکریہ علیہ السلام پر کی، عبد ہو. تاکہ عقیدہ زکریہ کون ہے؟ بڑھئی ہیں، نبی ہیں، 128 سال ابن کثیر کے بقول ایجڈ ہو چکے ہیں. اور اس وقت جی میں آیا کہ اللہ سے بچہ مانگا جائے. 128 سال اپنی عمر ہے، اور 98 سال ان کی بیوی الزبتھ ہے. عیسائیوں کے یہاں دو نام بڑے ہوتے ہیں، میری اور الزبتھ. آپ دنیا عیسائیت میں دیکھیں دو نام بڑے چلیں گے، میری، مریم. یہ جو ہمارے یہاں چلتے ہیں ماں کی دعا، اس جملے کے پس منظر بھی عیسائیوں کے ساتھ ہے. عیسائی کہتے ہیں کائنات میں جو خیر ہے ماں مریم کی وجہ سے ہو رہی ہے. کسی کو صحت ملی ہے، کسی کو بخت ملا ہے، کسی کو روز ملا ہے، کسی کو تخت ملا ہے، کسی کو تخت سے نجات ملی ہے. تو دنیا عیسائیت کا بیسک عقیدہ یہ ہے کہ یہ ماں مریم کی نظر کرم سے. تو وہ کہتے ہیں سب ماں مریم کی دعا ہے. پھر آہستہ آہستہ اس کو کہا دیا ماں مریم کی بجائے ماں کی دعا ہے. یہ ہمارا کہتے ہیں سب ماں کی دعا، یہ دراصل جملہ عیسائیت کا ہے. ماں باپ کی دعا یہ مسلمانوں کا جملہ ہے. ماں کی دعا یہ جملہ دنیا عیسائیت کا ہے. وہ کہتے ہیں یہ سب ماں مریم کی وجہ سے ہوا. ہمارے یہاں ماں مریم نہیں، ہمارے یہاں جو کچھ ہوا اللہ کے فضل سے ہوا. اس لیے فقہاء نے لکھا عظمت میں باپ زیادہ ہے، محبت میں ماں زیادہ ہے. گھر کے جتنے بھی عظیم فیصلے ہوں گے وہ باپ کرے گا، محبت کے فیصلے ماں کرے گی، عظمت کے فیصلے باپ کرے گا. عظمت میں باپ کو ماں پر فوقیت ہے. اس لیے یہ فکر کبھی نہیں بولا کریں یہ سب میری ماں کی دعا ہے. نہ یہ اس کے پس منظر میں دنیا عیسائیت کا مضمون مردود غلیظ متعفن عقیدہ کھڑا ہے کہ یہ ماں مریم کی نظر کی فیض ہے. یہ ان کا جملہ ہے. ہمارے یہاں یہ سب میری ماں باپ کی دعا ہے، ماں مریم کی دعا نہیں. اس لیے عیسائیوں کے یہاں دیکھیں میکسیمم نام ہو گیا الزبتھ. زکریا علیہ السلام کی عمر 128 سال ہے، ان کی بیوی الزبتھ بقول مفسرین کو ان کی عمر 98 سال ہے. یہ دونوں بڑھاپے کی حدوں کو پامال کر چکے ہیں. بیوی الزبتھ بانجھ ہو چکی ہے اور زکریا علیہ السلام عتیہ ہو چکی ہے. عتیہ کہتے ہیں عمر کا وہ حصہ جو بڑھاپے کے بعد شروع ہوتا ہے، جس میں آدمی دیوار کو پکڑ لیتا ہے، کمر میں خم آ جاتا ہے، آنکھوں پہ جھریاں آ جاتی ہیں. تو زکریا علیہ السلام قرآن کے بقول عتیہ میں ہیں اور بیوی الزبتھ بانجھ ہو چکی ہے. زکریا علیہ السلام کے دل میں آتا ہے کہ میرے پیچھے میری اولاد کوئی نہیں، اور جو دین کا کام میرے ذمہ لگا اس کو سنبھالنے والا کوئی نہیں. اور عمر میری 128 ایئرز ہو چکی ہے، 128 سال ہو چکی ہے، اور بیوی 98 سال ہو چکی ہے. پھر وہ دعا مانگتے ہیں کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک. اب دیکھو نا اولاد تو اللہ دیتا ہے لیکن جوان میاں بیوی ضروری ہیں. اللہ اس چیز کو نکالنا چاہ رہا ہے. دنیا طب کو آواز دو، میڈیکل سائنس سے پوچھو، ایک آدمی 128 سال کا ہو چکا ہے، کھوسٹ بوڑھا بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ، اور بیوی مکمل بانجھ ہو چکی ہے، اولاد پیدا ہوگی کرنے کے نہیں کہ اللہ اس کو کہتے ہیں جو ایسے حالات میں بھی زکریا علیہ السلام کو یحییٰ عطا کر دیا کرتے ہیں.
اللہ نے ہمیں بتلایا کہ تم جو کام مجھے کہتے ہو اس کی کوئی نہ کوئی چیز تو موجود ہے تمہارے پاس نا، 10% ہے، 20% ہے، میں زکریا کو وہ دے رہا ہوں، زکریا کے پاس -0 ہے، خود ان کے بقول عطیہ ہیں، خود ان کے بقول بیوی بانج ہے، اور نبی کبھی بھی بلاغت میں حقیقت کا دامن نہیں چھوڑتا۔ زکریا علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میری بیوی بانج ہے، تو یہ حقیقت میں بانج ہے۔ زکریا علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں عطیہ ہوں، تو حقیقت میں عطیہ ہیں۔ ایسا نہیں کہ جوش بلاغت میں جملہ کہہ کر وہ حقیقت سے دور تھا، ایسا نہیں تھا۔ کافا یا انسان ذکر رحمت رب کا عبدہ زکریا، میرے محبوب ان کو سنا ہوتا کہ ان کے ایمان کی شمع تیز ہو، ان کے شجر ایمان پہ کونپلے ہیں اور ان کے چہرے پہ نکھار ہے، ایمان تھوڑا سا بڑھ جائے، چشمہ ابل اٹھے۔ ذکر رحمت رب کا عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب اس نے پکارا زکریا نے اللہ کو۔ اب یہاں یہ پکارا ہے کہ زکریا علیہ السلام نے کس کو پکارا، تو کوئی وسیلہ نہیں، کوئی وسیلہ نہیں، کوئی اللہ قرآن مجید میں نبیوں کی دعائیں بتلاتا ہے کہ نبی جس کو پکارتے ہیں تم بھی اس کو پکارا کرو۔ ہم کہتے ہیں نبی تو نبیوں کے پاس تو اللہ اور نبیوں کے درمیان کوئی تھا نہیں، نبی نے اللہ کو پکارنا تھا، ہم تو ڈائریکٹ نبیوں کو کیسے پکارے ہیں؟ تو علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے مفسر گزرے ہیں، 1270 ہجری میں آج سے کم و بیش 250 سال پہلے ایک تفسیر لکھی 30 جلدوں میں، روح المعانی، اس میں سورہ زمر کی آیت نمبر 45 میں ایک ذاتی واقعہ لکھا ہے، وہ سنیے گا۔ علامہ آلوسی کوئی بھی دنیا کا مفسر جس نے 250 سال درمیان میں تفسیر لکھی ہو، وہ روح المعانی سے بے نیاز ہو کہ تفسیر کا ایک ورق نہیں لکھ سکتا۔ وہ سورہ زمر کی آیت نمبر 45 میں ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک دن ایک آدمی میرے سامنے کسی دو چیزیں، فوت شدہ نیک بزرگ سے مدد مانگ رہا ہے، دو چیزیں، فوت شدہ نیک بزرگ سے مدد مانگ رہا، دو چیزیں، ایک مرا ہوا تھا اور نیک تھا، اس سے مدد مانگ رہا تھا۔ میں نے اس کو کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ، یہ آیت تفسیر میں لے آئیں۔ میں نے اس کو کہا اللہ کے بندے جو زندہ ہے اس کو چھوڑتے ہو، مرے کو پکارتے ہو، جو یقین ہے اس کو چھوڑتے ہو، گمان کو پکارتے ہو، اور جو پکا داتا اس کو چھوڑتے ہو اور منگتے کو پکارتے ہو۔ تو وہ ایک مرے ہوئے نیک آدمی سے اپنی مدد مانگ رہا تھا۔ میں نے کہا اللہ کو پکار، تو اس کے چہرے پہ وٹ آ گیا، رنگ پیلا پڑ گیا، چہرے پہ قبض آ گئی، ایسے آگ نکلنے لگا، پھر وہ کوئی بول بڑھاتا اور چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے کچھ لوگ ملے، انہوں نے کہا جی کہ ایک آدمی آپ سے گزرا تھا، وہ کیا آپ نے کیا کہا اس کو؟ میں نے اس کو کہا کہ مرے ہوئے نیک انسان سے حاجتیں پکارنے والے زندہ اللہ سے پکار، تو کہنے کہ وہ راستے میں کہہ رہا تھا علامہ آلوسی تو ولیوں کا دشمن ہو گیا۔ میں سوچنے لگا یہ ٹائٹل تو 250 سال پہلے بھی لگ چکا تھا۔ علامہ آلوسی نے جو کنڈیم کیا کہ مرے ہوئے نیک آدمی سے نہ پکارو، علامہ آلوسی روح المعانی سورہ زمر آیت نمبر 45، مرے ہوئے نیک انسانوں سے نہ پکارو۔ تو کہنے کہ وہ بڑبڑ کر رہا تھا اور آگ نکال رہا تھا اور جھاگ نکال رہا تھا، میں کہہ رہا تھا یہ محمود آلوسی، نام محمود ہے، علامہ محمود آلوسی، بغداد کے 1270 ہجری میں روح المعانی 30 جلدوں میں آج بھی ملتے تفسیر۔ کہنے کہ وہ کہہ رہا تھا محمود آلوسی تو ولیوں کا دشمن ہو گیا، میں ولی کامل سے مانگ رہا تھا، یہ کہہ رہا تھا اللہ سے مانگو۔ تو اذ نادى ربہ نداء خفیہ، اللہ کہتا ہے تمہیں بتاؤں 128 سال کا بوڑھا پیغمبر رسول نبی وہ کس کو پکار رہا تھا؟ اذ نادى ربہ، پکار رہا تھا رب کو، نداء خفیہ، ایستا ایستا پکار رہا تھا، اس لیے کہ لوگ کہیں گے بوڑھا زکریا بانج بالشبہ اور مانگ رہا ہے بچہ، تو پھر ایستا ایستا پکار رہا تھا۔ پھر دوسرا زکریا کو یقین تھا ایستا پکاروں یا اونچا پکاروں وہ تو دلوں کے حال سن لیا کرتا، اس کے لیے پریشانی کوئی نہیں۔ نادى ربہ نداء خفیہ، رب حب لی من لدنک ولیہ یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیہ، مانگ کیا رہا تھا اللہ مجھے ایک بیٹا دے، اور وہ بیٹا کیوں دے؟ اب دیکھو مانگ رہا ہے، یہ ایک شادی شدہ حضرات کے لیے میں کہہ رہا ہوں، اولاد جب بھی مانگو تو اس نیت سے مانگو جس نیت سے زکریا علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی ہے، میری پراپرٹی کا وارث، میرے رقبوں کا وارث، میری دکانوں کا وارث، میرے مال کا وارث، میرے پلازوں کا وارث۔ یہ یہودی باپ اولاد مانگتے ہوئے ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کے اولاد مانگتا ہے، یہودی باپ، یہودی جب بھی اولاد مانگے گا میرے اولاد کوئی نہیں، بیٹی میں تقسیم ہو جائے گا، فلاں میں تقسیم ہو جائے گا۔ مسلمان آدمی جب بھی اولاد مانگتا ہے کیسے مانگتا ہے؟ حب لی من لدنک ولیہ یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیہ، اللہ وہ جو دین کو غالب کرنا، اسلام کو غالب کرنا، حق کو غالب کرنا تو نے میرے ذمہ لگایا تھا، اس کا پیچھے سے کوئی نسل نظر نہیں آ رہی، کوئی شیر مرد ہے جو جھوٹ پہ سچ کو، باطل پہ حق کو اور دنیا پہ آخرت کو غالب کر دے۔ اولاد جب بھی مانگیں تو دین کے غلبے کے لیے مانگیں، اپنی میراث کی تکمیل کے لیے کبھی دعا مانگنا یہ یہودیوں کا عیسائیوں کا وتیرہ ہے۔ کہنے کہ یا اللہ مجھے اولاد دے، یرثنی ویرث من واجعلہ رب رضیہ، یہ مانگی، اور کہنے کہ یا اللہ میری تو بیوی بانج ہے، انی خفت الموالی من ورائی،
پیچھے ہے کوئی نہیں. وکانت امرتی آخر میری بیوی بانگ ہے. وقت بلغت من الکبر عتیہ, یہ عتیہ کا لفظ, میں بڑھاپے کی حدوں سے گزر چکا ہوں, میری بیوی بانج ہے. اوپر سے واضح یا زکریا انا نبشرک بغلام. اب اپنے سارے اسباب کی نفی کی, میری بیوی بانج ہے, میں عتیہ ہوں, اولاد کا موسم گزر گیا, میری زندگی کے درخت کی شاخ پہ اولاد کے پھل لگنے کا موسم کوئی نہیں. لیکن کہا اللہ بے شک اسباب کوئی نہیں, چیزیں کوئی نہیں, ضروریات کوئی نہیں, لیکن تو اسباب کا پابند تو نہیں, اسباب تیرے پابند ہیں. یہ یقین پیدا کرنے کے لیے ایمان کی بنیاد یہ ہے کہ کچھ نہ ہو اور پھر آدمی مانگے, اس کو کہتے ہیں ایمان. اور اگر کچھ ہو اور اس کا وسیلہ دے کے, زکریا علیہ السلام نے پہلے سب کچھ کہا کہ اللہ نہ میرے پاس جوانی ہے, نہ میرے پاس بچے پیدا کرنے والی بیوی ہے, لیکن تو وہ ذات ہے جس سے میں کبھی مایوس نہیں ہوا, تو مجھے بچہ دے. اوپر سے آواز ہے یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ. زکریا مبارک کو بچہ دیتے ہیں, نام ہم رکھتے ہیں, نام بھی یحییٰ ہوگا. لم نجعل لہ من قبل سمیہ, اور یہ نام یونیک ہے, اینٹیک ہے, منفرد ہے. پھر خود کہنے لگے انا یکون لی غلام کانت امرتی آخر وقت بلغت من الکبر عتیہ. اللہ میرا بچہ کیسے ہوگا کہ میں جوان ہوں گا, بیوی جوان ہوگی, دونوں جوان ہوں گے, دونوں بوڑھے رہیں گے, وہ بانج رہے گی, میں بھی بوڑھا رہوں گا. اوپر سے اللہ نے کہا قال کذالک قال ربک هو علی هین. زکریا یہ باتیں مت سنا رب کو, تیرا رب کرنے کے لیے کسی چیز کا پابند نہیں ہے.